بسم اللہ الرحمن الرحیم 295C سی کے بارے میں آپ میں سے بہت سے لوگوں نے آج کل بہت کچھ سنا ہوگا بلاسفیمی لا یعنی گستاخی رسول کا یہ قانون کیسے بنا اور کیا بنا اس کے کیا الفاظ تھے اس پر اعتراض کرنے والے کیا اعتراض کرتے ہیں اور آیا ریسنٹلی ہونے والی گرفتاریاں خاص طور پہ رجب بٹ کی یا انجینئر علی مرزا صاحب کی آیا وہ قانون کے بالکل عین مطابق ہیں یا اس کے خلاف ہیں ہم آج اس کے اوپر بات کریں گے اپنے ریالیٹی چیک میں سب سے پہلے ضرورت ہے اس قانون کو سمجھنے کی کہ آیا 295 سی یہ بلاس فہمی ہے کیا میں مینوان جو پاکستان پینل کوڈ کے اندر ہمارا قانون ہے اس کی وہ عبارت آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں ہو ایور بائیور سیکشن 295 سی پی پی سی پاکستان پینل کوڈ ہو ایور بائی ورڈ آئی در اسپوکن اور ریٹن اور بائی ویزیبل ریپرزنٹیشن اور بائی اینی امپیوٹیشن ان وینڈو اور انسونیشن ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ڈیفائز دا سیکرٹ نیم آف دا ہولی پروفٹ محمد پیس بی اپون ہیم شیل بی پنشڈ ود ڈیتھ اور امپریزمنٹ فار لائف اینڈ آلسو بی لائیبل ٹو فائن یہ تین سزائیں ابتداء جو جنرل ضیاء الحق کے دور میں قانون بنا گستاخی رسول کی بنا پر دی گئیں میں اس قانون کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ قانون لاگو کس پر ہوتا ہے تازیرات پاکستان دفعہ دو سو پچانوے سی جو کوئی بزریہ الفاظ خواہ زبان سے کہے گئے ہوں یا لکھے گئے ہوں تحریر کی صورت میں یا بزریہ نمائش یا کسی اور طریقے سے براہ راست یا بالواسطہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا ان کی صفات کے بارے میں کسی بھی احانت آمیز کلمات پر مشتمل استعمال کرے یا کوئی بھی توہین کرے تو ایسے شخص کو سزائے موت یا عمر قید دی جائے گی اور وہ جرمانے کا بھی مستوجب ہو سکتا ہے یعنی گویا کہ پاکستانی قانون کے تحت کوئی آدمی بھی اگر اپنی تحریر سے یا اپنی تقریر سے یا اپنی اظہار نمائش سے کسی بھی طرح سے اشارتاًیت بلاس فہمی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کا مرتقب ٹھہرتا ہے تو اس کو تین سزائیں دی جا سکتی ہیں یا تو اس کو سزائے موت دی جائے گی یا اس کو جرمانہ لگایا جائے گا یا پھر اس کو عمر قید دی جائے گی لیکن ہوا کچھ عرصے میں یہ کہ بہت ہی جلد اس قانون کے اوپر شریعہ بورڈ نے تبدیلی کر دی انیس سو اکانوے کے اندر فیڈرل شریعہ بورڈ یعنی ایف ایس سی نے اس کے اندر ایک ترمیم کی اور اس کی تین سزائیں ختم کر کے صرف ایک ہی سزا یعنی سزائے موت تجویز دے دی میں وہ عبارت بھی آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں آل the law text mentions یہ طے کر لیا کہ اس سزا کی اب صرف اور صرف ڈیتھ سزائے موت دی جائے گی اس جرم کی صرف اور صرف سزا سزائے موت ہے انٹرپریٹیشن اور اس کے بعد سے آج تک پاکستانی عدالتیں اسی کو فالو کرتی ہیں اسی کے اوپر عمل کرتی ہیں کہ جس کو بھی سزا دی جائے گی تو وہ ڈیتھ پینلٹی یعنی سزا موت دی جائے گی عمر قید اور جرمانے کی سزا نہیں دی جائے گی گویا کہ عمر قید اور جرمانے کی سزا جو ابتدائی قانون میں رکھی گئی تھی وہ انیس سو اکانوے میں کل آدم کر دی گئی اب سزا صرف اور صرف سزائے موت ہے اب تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اس مدے کے اوپر کہ آیا اس قانون میں خرابیاں ہیں یا اچھائیاں اور آیا یہ قانون مفید ہے یا مضر جو لوگ اس کی خرابیاں بیان کرتے ہیں وہ کیوں یہ خرابیاں بیان کرتے ہیں ہم سب سے پہلے اس کی طرف آتے ہیں اعتراض کرنے والے جو اعتراض کرتے ہیں وہ سب سے پہلا اعتراض کرتے ہیں کہ ہو ایور بائے ورڈز اس میں قانون میں پہلی خرابی یہ ہے کہ مسلمان اور غیر مسلم کا فرق ختم کر دیا گیا کہ جو بھی انسان گستاخی کرے گا اپنے الفاظ سے یا تقریر سے اس میں گویا کہ اس بات کا اظہار کیا گیا کہ جو بھی انسان اس بات کا اظہار کرے گا اور گستاخی رسول کا مرتکب ہوگا اس کو سزائے موت دی جائے گی لیکن کیا یہ شریف فقہی ضابطوں میں اور فقہا کے اجماع کے مطابق ہے یا نہیں تو اس کے بارے میں اگر دیکھا جائے تو ائمہ اربا میں سے ائمہ سلاسہ امام شافی امام احمد ابن حنبل امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور صاحبین یہ سب تو اس بات کے قائل ہیں کہ مسلمان اور غیر مسلم کا کوئی فرق نہیں ہے لیکن امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جو حنفی مسلک کے سب سے بڑے امام ہیں وہ اس بات کو کہتے ہیں کہ یہاں مسلمان اور غیر مسلم کا فرق ہے اگر کوئی غیر مسلم شاتے میں رسول ہوگا تو اس کو سزائے موت نہیں دی جائے گی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ رائے بدائے السنائے میں علامہ کاسانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی طرح فتح القدیر میں علامہ ابن حمام رحمۃ اللہ علیہ نے اور اسی طرح رد المحتار میں علامہ ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے حوالوں سے نقل کی ہے کہ اذا شتم الزمی النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا يقتل عند بی حنیفت رحمہ اللہ تعالی دوسری جگہ علامہ کاسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں و ام ذمّ عزا شتم نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا الندہ بنی فتر رحمہ اللہ تعالیٰ و قالٰ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کے نزدیک قتل نہیں کیا جائے گا جبکہ صاحبین کے نزدیک قتل کیا جائے گا تو جو اعتراض کرنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ عرض کیا کہ اس کے اوپر اجماع ہے حالانکہ اجماع کے اندر سب سے بڑے امام اس کے قائل نہیں ہیں کہ گستاخی رسول میں مسلم اور غیر مسلم برابر ہیں کیوں اس کی وجہ وہ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان کا عقیدہ ہے اللہ کے رسول کو سچ ماننا اور کافر کا عقیدہ ہے اللہ کے رسول کو جھوٹا ماننا تو چونکہ کافر اپنے عقیدے کے مطابق اپنے دین پر عمل کرتے ہیں اس لیے ان کو اس کے بارے میں قتل نہیں کیا جائے گا ہاں یہ الگ بات ہے کہ جب وہ مسلمانوں کے درمیان رہ رہے ہوں گے تو ان کو ان قوانین کی پابندی کرنی پڑے گی ان کو انکار رسول کے اوپر تو قتل نہیں کیا جائے گا لیکن اہانت رسول اسی طرح شتم رسول یعنی ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح توہین اور واضح ان کی اہانت کے اوپر ان کو قتل کیا جا سکتا ہے دوسرا جو اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں وہ یہ کرتے ہیں کہ اس قانون کے اندر اس بات کی کلیریٹی ختم کر دی گئی کہ جو بھی گستاخی رسول ہے اس کو گستاخی کی سزا دی جائے گی چاہے وہ گستاخی اشارتاً و کنایتاً ہی کرے یعنی اس کے اندر گویا کہ بہت زیادہ لچک پیدا کر دی گئی ہے اس قانون کے اندر اور کوئی بھی آدمی اس قانون کے زمرے میں خمیازہ بھگت سکتا ہے مثال کے طور پہ اس قانون کے اندر تین الفاظ استعمال کیے گئے ہیں امپیوٹیشن کہ کوئی الزام تراشی کریں انوینڈو اور انسونویشن کوئی اشارتاً وکنتاً کریں یا خفیہ یا چلاکی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کریں چاہے اس کے اندر اس کی انٹینشن ہو یا نہ ہو یعنی اس کے اندر اس کی ملیشس انٹینشن کی رعایت ختم کر دی گئی یعنی اگر کوئی آدمی بالکل بلا نیت اور بلا قصد کے بھی گستاخی کرے گا تو وہ گستاخی رسول شمار ہوگا حالکہ شریعت کے قوانین اور فقہ کے قائدوں کے مطابق کسی سے اگر جان بوجھ کے گستاخی ہوتی ہے تو وہ اس کو گستاخی رسول قرار دیتے ہیں لیکن اگر کسی سے انجانے کے اندر گستاخی ہو جائے تو وہ گستاخی رسول میں قرار دی نہیں جاتی اور اس کی وجہ سے قتل نہیں کیا جاتا لیکن پاکستانی قانون کے مطابق کوئی آدمی چاہے جان بوجھ کے گستاخی کرے چاہے بغیر جانے گستاخی کرے دونوں صورتوں میں اس کی سزا سزائے موت ہے اس کے اوپر ایک واقعہ جو گزشتہ دنوں پیش آیا اور بکس میں لکھا ہوا ہے کہ دو ہزار دس کے اندر ایک ڈاکٹر کی جیب سے ایک کارڈ گرا اور اس کارڈ کے اندر اس کا نام لکھا ہوا تھا جس کے نام کے شروع میں محمد بھی لکھا ہوا تھا اس آدمی کے پیچھے اس ڈاکٹر کے پیچھے جو آدمی آ رہا تھا اس کا پاؤں پڑ گیا اس کارڈ کے اوپر اس نے وہ کارڈ اٹھایا اور دیکھا اس پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے اور اس نے آ کے ایف آئی آر درج کری اس ڈاکٹر کے اوپر اور اس 295 سی کے قانون کے تحت اس کو سزا دلوانے کی کوشش کی اور فریاد کی اور وہ ڈاکٹر اس بات کو ثابت نہیں کر سکا کہ میں نے یہ کارڈ پھینکا نہیں تھا یہ کارڈ مجھ سے گرا تھا کیونکہ اس قانون میں اس بات کی کوئی فرق نہیں رکھا گیا کہ ایک انسان اپنی نیت کے ساتھ اپنے ارادے کے ساتھ اپنی انٹینشن کے ساتھ گستاخی کرتا ہے یا بلا قصد و نیت اور ارادے کی گستاخی ہو جاتی ہے دونوں صورتوں کے اندر قانون دونوں کے لیے یکساں ہی ہے تو اس کے اندر قانون میں بڑی لچک پیدا ہو جاتی ہے یہ بات بھی ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو اسلامی قوانین ہیں اس میں دو طرح کے قانون ہوتے ہیں ایک قانون ہوتا ہے جس کو ہم حدود سے تعبیر کرتے ہیں حدود کی تعریفات بہت ہی بالکل واضح اور متعین اور محدود ہوتی ہیں وہ جس کے اوپر صادق آتی ہیں بالکل مکمل شرائط کے ساتھ صادق آتی ہیں شرائط نہیں پائی جاتی تو حد ثاقت ہو جاتی ہے الحدود و تندری و لیکن اس کے مقابلے میں جو تعذیرات ہیں اس کے اندر بڑی لچک رکھی گئی ہے تعذیرات کا سارا کا سارا معاملہ قاضی کی ثوابدید پر چھوڑ دیا گیا ہے اور قاضی کی رائے کو اس بات کے اندر پوری اتھارٹی حاصل ہے کہ وہ اپنی طرف سے کیا سزا دے سکتا ہے اور تعذیرات محدود نہیں ہوتی تعذیراً قاضی قتل تک بھی کر سکتا ہے بعض چیزوں کے اندر تعذیراً قتل کیا جاتا ہے جیسے کہ لواتت کے اندر ویسے تو اس قانون کے اوپر ہمیشہ سے اعتراض کرنے والے اعتراض کرتے ہیں لیکن اس قانون کے ہونے کے فائدے بھی بہت ہیں اس قانون کے ہونے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ایک گستاخ رسول کے اوپر لٹکتی ہوئی تلوار ہے یہ قانون کہ اس طرح کسی کو بھی آزادی اور خود مختاری نہیں دی جائے گی کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو چاہے بولے یا جو چاہے لکھے یہ قانون ہی ہے جس کی وجہ سے لوگ قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتے اگر یہ قانون نہیں ہوگا تو ہر انسان اپنے جذبات سے مجبور ہو کے گستاخ رسول کا فیصلہ خود کرے گا کہ گورنمنٹ نے تو کوئی قانون رکھا نہیں تو چلو اس گستاخی رسول کی سزا میں خود دوں اور جب عام آدمی گستاخی رسول کے فیصلے کرے گا اور اپنے ہاتھ میں قانون لے گا صرف یہ سوچتے ہوئے کہ چونکہ قانون گستاخ رسول, رسول پہ بلاس فہمی کے اوپر کوئی سزا قانون نہیں دیتا تو ہر انسان قانون کو اپنے ہاتھ میں لے کر خود سزا دے گا اس سے انارکی پھیلے گی اس سے لوگوں میں افراتفری پھیلے گی اس سے لوگ بدزن ہو جائیں گے اور ہر انسان فیصلہ خود کرے گا جس طرح اس قانون پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے بارہا پیش آیا کہ لوگوں نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا اور پھر خود جا کے گستاخ رسول کا فیصلہ کیا اور اس کو وہیں قتل کر دیا لیکن اگر اس قانون کے اندر کچھ کمزوریاں ہیں کوتاہی ہیں تو اس کو ختم کیا جا سکتا ہے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے قانون کو ختم کرنا اس مسئلے کا حل نہیں ہے تو یہ قانون کے نہ ہونے کی خرابیاں ہیں لیکن قانون کے ہونے والے کے ہونے کی وجہ سے جو خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں ضرورت اس بات کی ہے کہ اس خرابیوں کو دور کیا جائے اس کو بہتر کیا جائے اس کے اندر اصلاحات کی جائے اس کو اتنا مضبوط اور مستحکم کیا جائے کہ کوئی غیر مجرم اس کے اندر نہ پھنسے مثال کے طور پہ چار ہزار کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اس قانون کے غلط استعمال کی وجہ سے ان میں سے ایک کیس تو بہت زیادہ شائع ہوا کہ آپ کو بال فرض رینڈملی ایک نمبر سے کال آتی ہے اور اس نمبر سے آپ کو ایک واٹس اپ گروپ میں ایڈ کر دیا جاتا ہے جب آپ اس واٹس اپ گروپ میں ایڈ ہو جاتے ہیں تو اس گروپ کے اندر چند میسیجز چلائے جاتے ہیں جس کے اندر گستاخی رسول کا مواد شامل ہوتا ہے آپ نیچرلی فوراں ہی ایڈمن کو میسیج کرتے ہیں اور اس سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ جو گستاخانہ مواد اس کے اندر ڈالا جا رہا ہے گروپ کے اندر اس کو ڈیلیٹ کیا جائے اور اس کے خلاف ایکشن لیا جائے ایڈمن آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ مجھے انشورنس کے لیے یا آپ مجھے ایویڈنس کے لیے وہ میسیجز بھیجیں جس کے اندر گستاخی کی گئی ہے اور آپ نادانستہ طور پر وہ میسیجز ایڈمن کو سینڈ کر دیتے ہیں لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ چند دن بعد ایف آئی آر کرتی ہے آپ کے گھر پولیس آتی ہے اور آپ کو پکڑ کے حوالات کے پیچھے کھڑا کر دیا جاتا ہے صرف اس وجہ سے کیونکہ آپ نے گستاخانہ میسیجز سینڈ کیے تھے یا تو آپ سے رشوت مانگی جاتی ہے کہ آپ پیسے دیں بلیک میل ہوں اور اپنے میسیجز ڈیلیٹ کروائیں پیسے دے کر اور اگر آپ پیسے دینے سے انکار کر دیتے ہیں رشوت دینے سے انکار کر دیتے ہیں تاوان بھرنے سے انکار کر دیتے ہیں تو ایسے لوگ آپ کے خلاف کورٹ میں کیس دائر کر دیتے ہیں اور آپ قانون کے اس شکنجے میں پھنس جاتے ہیں اسی طرح بلاس فیمی لاء کے غلط استعمال کی ایک دوسری مثال آج کل یہ ہے کہ بہت ساری ایسی خواتین ہیں عوام الناس کے درمیان جو لوگوں سے باتیں کرتی ہیں اور لڑکوں کو اپنا دوست بنا لیتی ہیں ان دوست بنانے کے بعد وہ کچھ ایسے میسیجز گستاخی رسول پر مواد پر مشتمل ان کو اس نیت سے بھیجتی ہیں کہ آیا ان میں گستاخی ہے یا نہیں اور اس طرح میسیج شیئرنگ کے ذریعے سے وہ کچھ گستاخانہ میسیجز اس کو بھیجتی ہیں اور پھر ریٹرن میں اس سے مانگتی ہیں جب وہ لوگ اس کو ریٹرن میں وہ میسیج بھیج دیتے ہیں کسی بھی وجہ سے اور وہ یہ کہتی ہیں کہ مجھے فلاں فلاں میسج ڈیلیٹ ہو گیا کیا تمہارے پاس موجود ہے تو دو مجھے کسی اور کو دکھانا ہے اس سے پوچھنا ہے اور ایک انسان اپنی سادگی میں یہ میسج آگے فاورڈ کر دیتا ہے اس کا نتیجہ اور حشر یہ نکلتا ہے کہ چند دنوں بعد اس کے خلاف ایف آئی آر درج ہوتی ہے اور بلاس فہمی کے تحت اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اس طرح کے بہت سارے واقعات رپورٹ ہونا اور عدالتوں میں اس کا رش لگ جانا یہ اس بات کی علامت تھی کہ اس قانون کا غلط استعمال ہو رہا ہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس قانون کو صحیح کیا جائے اس قانون میں جو رکھنے ہیں جو اس قانون میں فقی اعتبار سے جو کمزوریاں ہیں اس کو دور کی جائیں لیکن اس قانون کو ہرگز بھی ختم نہ کیا جائے کیونکہ یہ قانون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تحفظ کی ضمانت ہے آپ جانتے ہیں کہ علی مرزا انجینئر نے جو الفاظ کہے وہ بالکل واضح تھے اس نے نقل کفر کیا بالکل اور یہ کہا کہ عیسائی معاذ اللہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ یہ الفاظ استعمال کرتے ہیں آپ جانتے ہیں کہ نقل کفر کفر نباشت یعنی کبھی بھی کفر کا نقل کرنا کفر نہیں ہوتا انجینئر مرزا کی خرابیاں اس کے نظریاتی فکری عقائد کی گستاخیاں اور اس کے بے ڈھنگے الفاظ اور کلمات ہزاروں لاکھوں ہیں لیکن اس کا مطلب ہرگز بھی یہ نہیں کہ اس کو ایک غلط قانون کے تحت پھسا دیا جائے اور اس کی حمایت کی جائے قرآن کا واضح ارشاد ہے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَعَانُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَخْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ کہ تمہیں کسی قوم کی بغض و عداوت اس بات پر نہ اُبھارے کہ تم انصاف کے تقاضوں سے کام نہ لو انصاف کرو یہ بالکل تقوی کے زیادہ قریب ہیں تو انصاف یہی ہے کہ بہرحال جس معاملے کے اندر 295C اس کے اوپر لگایا گیا ہے اور یہ کہا گیا ہے کہ اس نے گستاخی کی ہے اولاً تو اس نے گستاخی اس معنی میں نہیں کی, کی کیونکہ اس نے نقل کفر کیا ہے یعنی عیسائیوں کی طرف ایک قول کو منسوب کیا ہے اس پر یہ کیس تو بن سکتا ہے کہ یہ مذہبی منافرت ہے عیسائیوں کو برنگیختہ کرنا ہے ان کے جذبات کو مجروع کرنا ہے لیکن 295 سی سے گستاخی رسول کا کیس اس پہ نہیں بنتا اسی طرح یہ کیس تو بن سکتا ہے کہ عیسائی اس کے اوپر کیس کر دیں اور وہ کہیں کہ انہوں نے ہماری مذہبی تعلیمات کی غلط تشریح کر کے ہمیں مجروح کیا ہمارے جذبات کو ابھارا ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچائی لیکن اس پہ یہ کیس نہیں بنتا کہ معاذ اللہ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کی اس لاء کے اندر واقعی چند ایسی نازک چیزیں ہیں جس کی وجہ سے بہت سے لوگ ناجائز بھی اس کیس کا شکار ہوئے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ قوم کو ضرورت ہے اس بات کی کہ وہ اس لاء کے اندر اصلاحات پہ کریں اس کو فقی ضابطوں کے مطابق بنائیں اس کے اندر جو شدت پسندانہ الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے خاص طور پہ ملیشس انٹینشن یعنی کسی کی ذاتی طور پہ قصد و ارادے کا شامل ہونا یہ بہت ضروری ہے اس شرط کا ہونا اسی طرح خاص طور پہ اس لاؤ کے اندر اس بات کا ضرور شامل ہونا چاہیے کہ یہاں پر اشارتاً وکنایتاً توہین آمیز یا احانت کرنا مقصد ہو اگر ایک انسان جان بوجھ کر نہیں کرتا بلکہ بغیر قصد و ارادے کے اس سے گستاخی ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کو قتل نہیں کیا جائے گا اسی طرح اگر کوئی آدمی زو معنی کلمات کا استعمال کرتا ہے اور ایسے زوم آنا الفاظ بولتا ہے جن کی تعویل ممکن ہے اور وہ اس کی صحیح تعویل پیش کر سکتا ہے تو ان کلمات کی وجہ سے بھی کوئی انسان کفر میں داخل نہیں ہوتا گستاخی رسول کا مرتقب نہیں ہوتا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے واضح طور پر یہ کلمات منقول ہیں کہ اگر کوئی آدمی کلمہ کفر بولے اور اس کی ننانوے تعویلات کفریاں ہوں اور ایک تعویل اس کی اسلام کی ہو تو ہم اسلام والی تعویل لیں گے اور اس کا مسلمان ہونے کا حکم لگائیں گے اس ویڈیو کے بنانے کا مقصد ہرگز بھی یہ فیصلہ کرنا نہیں ہے کہ یہ قانون درست ہے یا صحیح لیکن اس قانون کو سمجھنا اور اس قانون کی حساسیت سے واقف ہونا اور اس قانون کے نازک پہلوؤں کو اجاگر کرنا تاکہ ہم اس قانون کی لپیٹ اور اس کے شکنجے میں نہ آئیں اور ہم اور ہمارے گھر والے اس سے اچھی طرح محفوظ رہ سکیں اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں